आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन गिरामी कदर, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के बाद क्या होगा? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो हम सब के ज़हन में अक्सर उठता है और हम इसके जवाब की तलाश में सरगर्दां रहते हैं। हमारी आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ का जब ज़हूर होगा तो उसके बाद उठने वाली शोरिशों का किस तरह से कला कमा किया जाएगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम मुख्तलिफ अक़वाम के साथ क्या रवैया इख्तियार करेंगे और उन अक़वाम का अंजाम क्या होगा। ये सब कुछ आपको सुनने और देखने को मिलेगा हमारी आज की इस वीडियो में। तो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं हम अपनी आज की वीडियो पर। नाज़रीन, अल्लामा नजमुद्दीन तिब्सी अपनी किताब सुल्तान कायनात इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की हुकूमत पर एक तायराना नज़र, जो कि बाज़ार में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की हुकूमत ज़हूर से पहले और ज़हूर के बाद के नाम से भी दस्तयाब है, में बयान फरमाते हैं कि हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर और मुख्तलिफ शहरों और मुल्कों के फ़तह हो जाने के बाद बाज़ शहर और कबीले के लोग हज़रत के मुकाबिल आ जाएंगे, लेकिन हज़रत के लश्कर के ज़रिए शिकस्त खाएंगे। नीज़ बाज़ कज फ़िक्र हज़रत की बाज़ मसाइल में नाफरमानी करेंगे और हज़रत के ख़िलाफ़ तुग़यानी करेंगे, यानी सर उठाएंगे, और फिर दोबारा हज़रत के लश्कर के ज़रिए उनकी सरकोबी की जाएगी। इस सिलसिले में नजमुद्दीन तिब्सी ने इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की एक रिवायत बयान फरमाई है, जिसमें इमाम फरमाते हैं कि 13 शहर 13 और ताइफे और कबीले ऐसे हैं जो हज़रत के साथ जंग करेंगे और हज़रत उनसे जंग करेंगे। वो 13 कुछ ये हैं: मक्का, मदीना, शाम, बनी उमैया, बसरा, दमनसियान, कुर्द, अरब, बनी ज़िब्बा, गनी, बाहिला, अज़द और सरज़मीन रै के लोग। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि हज़रत मेहदी अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की बातों से बाज़ लोगों की पुरखाश के बारे में हज़रत मेहदी कुछ अहकाम बयान फरमाएंगे, या बाज़ सुन्नत की बात करेंगे तो बाज़ गिरोह हज़रत पर एतराज़ व मुखालिफत करते हुए मस्जिद से बाहर निकल पड़ेंगे। हज़रत उनके ताक़ुब का हुक्म देंगे। हज़रत का लश्कर तमारीन मोहल्ले में उन पर काबू पाएगा और उन्हें असीर करके हज़रत की खिदमत में लाएगा। फिर हज़रत हुक्म देंगे कि सब की गर्दन मार दो। ये हज़रत के ख़िलाफ़ आखिरी शोरिश व सरपेची होगी। मकाम रमल्ला में योरिश और उसकी नाबूदी के बारे में इब्न याफूर के फ़र्जंद ने बयान किया है कि मैं इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में उस वक्त आया जबकि एक गिरोह उनके पास मौजूद था। हज़रत ने मुझसे कहा, क्या तुमने कुरान पढ़ा है? मैंने कहा, जी हाँ। तो हज़रत ने फरमाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए कुछ बयान किया, लेकिन वो उसके अहल नहीं थे और हज़रत के ख़िलाफ़ मिस्र में क़याम कर बैठे। मूसा अलैहिस्सलाम ने भी उनके साथ मुबारज़ा किया और कत्ल कर डाला। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को कुछ कहा, उन लोगों ने उसे बर्दाश्त नहीं किया और उनके ख़िलाफ़ शहर तिकरीत में क़याम कर बैठे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी उनके रूबरू आ गए और उन्हें नाबूद कर दिया। ये खुदावंद आलम के उस कौल के मानी हैं जिसमें वो फरमाता है कि बनी इसराइल का एक गिरोह ईमान लाया और दूसरा काफिर हो गया, तो हमने ईमान लाने वाले की नुसरत और दुश्मनों पर कामयाबी अता की। नाजरीन, इसी रिवायत में इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम मज़ीद बयान फरमाते हैं कि हज़रत कायम अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ भी जब ज़हूर करेंगे तो ऐसी बातें कहेंगे कि जिसे तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। इस एतबार से शहर रमल्ला में हज़रत के ख़िलाफ़ क़याम और जंग करोगे तो हज़रत भी तुम्हारे मुकाबिल आकर तुम्हें कत्ल करेंगे। ये हज़रत के ख़िलाफ़ आखिरी योरिश होगी। नाजरीन, आपने मुलाहिज़ा फरमाया कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को जिस आखिरी शोरिश का सामना करना पड़ेगा या जो आखिरी जंग लड़नी पड़ेगी वो इसराइल के खित्ते रमल्ला में होगी। हम अपनी साबका वीडियोज़ में भी गाहे बगाहे आपसे ये बयान करते रहे हैं
کہ امام علیہ السلام کا سب سے زیادہ مخالفت کرنے والا قبیلہ یا قوم یا ملک اسرائیل ہے، اور اسرائیل اور یہودی امام علیہ السلام کے ظہور اور ان کے انتظار میں شاید ہم مسلمانوں سے زیادہ ہے، اس لیے کہ وہ اپنے طور پر امام مہدی علیہ السلام سے مقابلہ کرنے کے انتظار میں بیٹھے ہیں، اور اس سلسلے میں وہ امام کا مقابلہ کرنے کے لیے اینٹی کرائسٹ یا دجال کو بھرپور قوت فراہم کرنے کا منصوبہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ بہرحال حضرت امام عصر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی حکومت برقرار اور نظام الہی کے قائم ہونے اور شیطانی قوتوں کے خاتمے سے جنگ رک جائے گی۔ پھر کوئی ایسی طاقت نہ ہوگی جو حضرت مہدی اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی فوج سے نبرد آزمائی کرے۔ اس لحاظ سے فوجی ساز و سامان بغیر مانگ کے بازاروں میں نظر آئیں گے، یعنی فوجی ساز و سامان کی ڈیمانڈ بالکل ختم ہو جائے گی۔ آخرکار اتنے سستے ہوں گے کہ کوئی خریدار نہ ہوگا۔ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں، جسے کتاب عقد الدرر میں بیان کیا گیا ہے، کہ جنگیں ختم ہو جائیں گی۔ ناظرین، اسی سلسلے میں ایک روایت کعب سے منسوب ہے۔ کعب کہتے ہیں کہ اس وقت ایام کا خاتمہ ہوگا جب قریش سے ایک شخص بیت المقدس میں ساکن ہو جائے گا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک خطبے میں دجال اور اس کے قتل ہونے کے بارے میں فرمایا کہ اس کے بعد ایک گھوڑے کی قیمت چند درہم ہو جائے گی۔ یہ روایت آپ کتاب المعجم الکبیر میں دیکھ سکتے ہیں، اور اسی روایت کو عقد الدرر میں بھی بیان کیا گیا ہے۔ ناظرین، اسی طرح ابن مسعود سے ایک روایت مروی ہے جو یہ ہے کہ قیامت کی ایک علامت یہ ہے کہ عورت اور گھوڑے مہنگے ہو جائیں گے، پھر اس کے بعد سستے ہو جائیں گے کہ قیامت تک پھر کبھی ان کی قیمت نہیں بڑھے گی۔ ناظرین، نجم الدین طبسی بیان کرتے ہیں کہ شاید ظہور امام زمانہ علیہ السلام سے پہلے عورت کی گرانی سے مراد یہ ہو کہ اقتصادی حالات کے ناگوار ہونے کی وجہ سے ایک عورت کی حفاظت اور خاندانوں کی تشکیل مشکل ہو جائے گی، اس طرح سے کہ جنگوں کی زیادتی اور گھوڑوں کی ضرورت کی بنا پر جنگی سامان کی فراہمی دشوار اور مہنگی ہوگی، لیکن جنگ بند ہونے اور حضرت قائم اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے قیام کے بعد جنگی آلات سستے ہو جائیں گے، اور اقتصادی حالات کی بہتری کی وجہ سے ازدواجی مشکل آسان ہو جائے گی، گویا عورت سستی ہو جائے گی۔ ناظرین، یہ بالکل وہی صورتحال ہے جس سے ہم آج کل گزر رہے ہیں۔ آج کل کے دور میں نکاح اور شادی انتہائی مہنگی، جبکہ برائی اور بدکاری انتہائی سستی اور آسان ہے۔ زمیشری نقل کرتے ہیں کہ حضرت مہدی اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے قیام کی ایک علامت یہ ہے کہ شمشیر کو کلہاڑی کی جگہ استعمال کیا جائے گا، یعنی جو جنگی آلات ہیں یا جنگی ہتھیار ہیں ان کو گھریلو کاموں کے لیے لکڑیاں کاٹنا یا دوسرے کاموں کے لیے استعمال کیا جائے گا، کیونکہ ان کا جنگ کا استعمال ختم ہو چکا ہوگا۔ اور اسی بات کو نجم الدین طبسی نے بھی کچھ اس طرح بیان کیا ہے کہ جب اس زمانے میں کوئی جنگ نہ ہوگی تو نتیجے کے طور پر وہ آلات و ہتھیار جو جنگ میں استعمال ہوتے ہیں کھیتوں کی ترقی میں استعمال ہوں گے۔ ابن حماد نے اپنی کتاب الفتن میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان نقل کیا ہے، جس میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ گائے کی قیمت بڑھ جائے گی لیکن گھوڑے کی قیمت گھٹ جائے گی۔ ناظرین، شاید اس روایت کی تفسیر بھی اسی طرح ہو، اس لیے کہ گائے کا استعمال کھیتی باڑی میں ہونے لگے گا اور اس کا گوشت اور دودھ قابل استفادہ ہوگا، لیکن گھوڑوں کا زیادہ تر استعمال جنگی آلات اور جنگی ٹرانسپورٹیشن میں ہوتا ہے، اور جنگ چونکہ ختم ہو چکی ہوگی اور امام زمانہ علیہ السلام جب سب فتنوں پر قابو پا لیں گے تو پھر گھوڑوں اور جنگی آلات کی قدر و قیمت بالکل کم ہو کے ختم ہو چکی ہوگی اور ان کی ضرورت بھی نہیں رہے گی۔ اس لیے گھوڑے اور دوسرے جنگی ساز و سامان کھیتی باڑی اور گھریلو استعمال کے کاموں میں آئیں گے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ ہماری آنے والی کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔
اس کے ساتھ ہی ساتھ ہماری جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں، تاکہ علوم محمد و آل محمد کی نشر و اشاعت میں آپ کی حصہ داری برقرار رہے۔ ہماری آپ سے یہ بھی درخواست ہے کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔